أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. اب ہم ڈال دیں گے کافروں کے دلوں میں ہیبت اس وجہ سے کہ انہوں نے شریک ٹھہرایا اللہ کا جس کی اس نے کوئی سند نہیں اتاری اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ ظالموں کا برا ٹھکانہ ہے اور اللہ تو سچا کر چکا تم سے اپنا وعدہ جب تم قتل کرنے لگے ان کو اس کے حکم سے یہاں تک کہ جب تم نے نامردی دکھلائی اور کام میں جھگڑا ڈالا اور نافرمانی کی بعد اس کے کہ تم کو دکھائی گئی وہ چیز جو تمہارے خوشی کی تھی. تم میں سے کوئی تو دنیا کو چاہتا تھا اور کوئی تم میں سے آخرت چاہتا تھا پھر تم کو الٹ دیا ان پر تاکہ تم کو آزمائے اور وہ تو تم کو اللہ نے معاف کر دیا اور اللہ فضل والا ہے ایمان والوں پر. یعنی یہ تو تمہارا امتحان تھا. یعنی غزوہ احد کے متعلق یہ آیات ہیں. اب ہم کافروں کے دلوں میں ایسی ہیبت اور روب ڈال دیں گے کہ باوجود تمہارے زخمی اور کمزور ہونے اور نقصان اٹھانے کے تم پر پلٹ کر حملہ کرنے کی جرات نہیں کر سکیں گے. چنانچہ یہی ہوا. ابو سفیان اپنی فوج لے کر ناکام میدان سے بھاگا. اس کے دل میں کبرتبہ خیال بھی آیا کہ تھکی ہوئی فوج کو دوبارہ چل کر حملہ کرنا چاہیے مگر ہیبت حق اور روب کی وجہ سے ایسا نہ کر سکا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دیا تھا کہ اگر صبر و استقلال سے کام لوگے تو حق تعالیٰ تم کو غالب کرے گا. چنانچہ خدا نے اپنا وعدہ ابتدان جنگ میں سچا کر دکھلایا. انہوں نے خدا کے حکم سے کفار کو مار مار کر ڈھیر کر دیا. سات یا نو آدمی جن کے ہاتھ میں مشرکین کا جھنڈا تھا یا کے بعد دیگرے دیا گیا سب وہیں کھیت ہوئے. آخر بدحواس ہو کر بھاگے. مسلمان فتح و کامرانی کا چہرہ صاف دیکھ رہے تھے اور اموال غنیمت ان کے سامنے پڑے تھے کہ تیر اندازوں کی غلطی سے خالد بن الولید نے فائدہ اٹھایا اور یک بیک لڑائی کا نقشہ بدل دیا جیسا کہ پہلے گزر چکا. یعنی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حکم تیر اندازوں کو دیا تھا اس کا خلاف کیا اور آپس میں جھگڑنے لگے. کوئی کہتا تھا کہ ہم یہیں جمے رہنا چاہیے. اکثر نے کہا کہ اب یہاں ٹھہرنے کی کیا ضرورت, چل کر غنیمت حاصل کرنی چاہیے. آخر تیر انداز اپنی جگہ چھوڑ کر چلے گئے اور مشرکین نے اسے راستے سے اچانک حملہ کر دیا. دوسری طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی خبر مشہور ہو گئی. ان چیزوں نے دلوں میں کمزوری پیدا کر دی جس کا نتیجہ فشل اور جبن کی صورت میں ظاہر ہوا. گویا بزدلی تنازع اور تنازع کا سبب عصیان تھا. یعنی بزدلی ہو گئی آپس کے جھگڑے سے. اور آپس کا جھگڑا کیوں ہوا؟ کہ اللہ کے نبی کے حکم کی خلاف ورزی ہوئی. بعض لوگ دنیاوی متاع یعنی مال غنیمت کی خوشی میں پھسل پڑے جس کا خمیازہ سب کو بھگتنا پڑا. ابن مسعود فرماتے ہیں اس آیت کے نزول سے پہلے میں نے کبھی محسوس نہیں کیا تھا کہ ہم میں کوئی آدمی دنیا کا طالب بھی ہے. یا تو وہ تمہارے سامنے سے بھاگ رہے تھے, اب تم ان کے آگے سے بھاگنے لگے. تمہاری غلطی اور کوتاہی سے معاملہ الٹا ہوا اور اس میں بھی تمہاری آزمائش تھی تاکہ پکے اور کچے صاف ظاہر ہو جائیں. بہرحال جو غلطی ہوئی خدا تعالیٰ نے اس کو بالکل معاف کر دیا. اب کسی کو جائز نہیں ہے کہ ان پر اس حرکت کی وجہ سے تان و تشنی کرنے لگے. ان کے کوتاہیوں کا اللہ نے معاف فرما دیا اور عتاب میں بھی لطف اور شفقت کے پہلو کو ملحوظ رکھا ہے. یہ سورہ آل عمران کی
آیت نمبر 151 تا 52 دو آیتیں تلاوت کی گئی جو غزوہ احد سے متعلق ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم کافروں کے دلوں میں تمہاری ہیبت اور روب ڈال دیں گے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نصرت بالروب, کہ اللہ تعالیٰ نے روب کے ذریعے سے میری مدد فرمائی. ایک روایت میں آتا ہے مسیرۃ الشہرین, یعنی ایک مہینے کی مسافت کے برابر, یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تھاک اتنے دور تک بیٹھی ہوئی تھی کہ جہاں تک چل کر آدمی ایک مہینے کے بعد پہنچے. اور مفسرین و شعراء نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ ایک مہینے کی قید اس لیے لگائی کہ اس زمانے میں آپ کے دشمن اتنی مسافت پر تھے, اس کے آگے آپ کا کوئی دشمن نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم کافروں کے دلوں میں تمہارے ہیبت ڈال دیں گے. وجہ ظاہر ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شرک کیا ہے. جو کتے بلی بندر کی پوجا کرتے ہوں بھلا وہ دل ان کے مضبوط کیسے ہو سکتے ہیں, اور جس کا بھروسہ اللہ تعالیٰ کے ذات عالی پر ہو وہ فولادی سینہ اور اس کے اندر مضبوط دل رکھتا ہے. کیونکہ ایمان وہ عظیم طاقت ہے جو قلب کے اندر جماؤ اور دل میں طمانینت پیدا کرتی ہے. پھر فرمایا ان کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے, بئس مثوى الظالمین, ظالمین کا کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے. پھر بعض لوگوں کو خیال ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے مدد اور نصرت کا وعدہ فرمایا, پھر غزوہ احد میں ہم کو شکست کیوں ہوئی, 70 آدمی شہید ہوئے, خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے تھے, حتیٰ کہ آپ کی شہادت کی خبر بھی اڑا دی گئی. تو اس کا جواب دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تو اپنا وعدہ پورا کر دکھلایا. جیسے ہی جنگ کا آغاز ہوا تو شروع جنگ میں تو تم نے بازی مار لی تھی, جتنے مشرکین کے علم بردار تھے یکے بعد دیگر 7-8 سب کے سب قتل کر دیے گئے اور میدان چھوڑ کر بھاگنے لگ گئے. لیکن ایک معاملے میں تم سے حضور کے حکم کے خلاف ورزی ہوئی, اور وہ معاملہ وہی تھا کہ پہاڑی گھاٹی پر آپ نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کی عمارت میں 50 تیر اندازوں کا دستہ متعین فرمایا تھا, اور آپ نے ارشاد فرمایا جب تک میں نہ کہوں اس پہاڑی درے کو نہ چھوڑنا. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ فتح ہو گئی ہے تو مال غنیمت کے جمع کرنے میں امیر کی اجازت کے بغیر نکل گئے. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے بہت منع فرمایا لیکن لوگوں نے نہ سنا. بس ان کے ساتھ 10-11 آدمی تھے, وہ 250-250 آدمیوں کا کیا مقابلہ کر سکتے تھے. یکے بعد دیگر سب شہید ہو گئے. اللہ کی کروڑوں رحمتیں ان پر نازل ہو, اپنی جان تو دی لیکن اللہ کے نبی کے حکم کے خلاف ورزی نہیں کی. اللہ فرماتے ہیں یہاں تک کہ تم بزدل ہو گئے, تم آپس میں جھگڑنے لگے, اور تم نے اللہ کے نبی کے نافرمانی کی. تین باتیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں. فشل کے معنی بزدلی کے ہیں, نامردی کے ہیں, اور نزاع کے معنی جھگڑے کے ہیں, اور عصیان کے معنی نافرمانی اور گناہ. تو تینوں کے اندر جوڑ ہے. بزدل اس وجہ سے ہوئے کہ تم نے آپس میں اختلاف کیا. معلوم ہوا کہ آپس کا جھگڑا انسان کو بزدل بنا دیتا ہے, جیسا کہ آج کل امت مسلمہ کی حالت ہے. اور جھگڑا کیا تھا؟ بعض کہتے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ ہماری نعشوں کو اگر پرندے بھی نوچنے لگے تب بھی اس جگہ سے نہ ہٹنا. لیکن بعضوں نے کہا کہ جس مقصد سے آپ نے ٹھہرا فرمایا وہ مقصد پورا ہو گیا, چلو اب غنیمت کے جمع کرنے میں چلے جائیں گے. تو بزدل ہوئے جھگڑے کی وجہ سے. اور جھگڑا کیوں ہوا؟ عصیتم, تم نے اللہ کے نبی کے نافرمانی کی. اگر یہ کہتے کہ بھئی ہمیں جو بھی ہو اللہ کے نبی کا حکم یہاں سے 1 انچ بھی ہٹنا نہیں ہے, تو یہ نافرمانی بھی نہ ہوتی, جس کی وجہ سے آپس میں جھگڑا بھی نہ ہوتا اور نہ بزدلی آتی. پھر ارشاد فرمایا ایسا کیوں ہوا؟ من بعد ما راکم ما تحبون, تم کو ایک ایسی چیز دکھلا دی گئی تھی جس کو تم پسند کرتے تھے, یعنی مال غنیمت کا جمع کرنا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر قرآن میں یہ آیت نازل نہ ہوتی تو میں کبھی یقین بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ہم میں بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو دنیا کے چاہنے والے ہیں. انہیں اندازہ لگائیے کیسے ایمان ان کا مضبوط تھا. لیکن اللہ نے فرمایا منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الآخرہ, تم میں بعض تو وہ ہیں جو دنیا کے چاہنے والے تھے اور بعض آخرت کے. لیکن اسے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ صحابہ کرام بھی ہماری طرح دنیا کے طالب تھے. اللہ جزائے خیر دے حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ کو اس موقع پر فرماتے ہیں کہ ان کے دنیا کا حاصل کرنا دنیا کے لیے نہیں تھا,
بلکہ وہ دنیاوی اللہ ہی کے لیے حاصل کرنا چاہ رہے تھے. اور اس کی دلیل کیا ہے کہ اگر وہ مال غنیمت کے جمع کرنے میں شریک نہ ہوتے تو کیا ان کو مال غنیمت میں حصہ نہیں ملتا؟ ضرور ملتا, کیونکہ وہ بھی جنگ میں شریک تھے. لیکن ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ ہم ڈبل ثواب کمائیں گے, ایک ثواب تو یہاں نگرانی کرنے کا اور دوسرا ثواب مال غنیمت کے جمع کرنے کا. اس کو اجتہادی غلطی کہتے ہیں, اور مجتہد جب غلطی کرتا ہے تب بھی اس پر اس کو ثواب ملتا ہے. ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم, پھر تم کو الٹ دیا تاکہ تم کو آزمائے. چنانچہ پہلے وہ بھاگ رہے تھے لیکن اب تمہیں بھاگنے کی نوبت آئی اور تم میں کے 70 آدمی شہید ہو گئے. بات یہاں پر ختم ہو گئی. اللہ فرماتے ہیں لقد عفا عنکم, اللہ نے تمہیں معاف کر دیا. اب اس کے بعد ہم میں سے کسی نااہل کو اس بات کا اختیار نہیں کہ صحابہ کی شان میں گستاخی کریں, ورنہ بعض ماڈرن ٹائپ کے جو مجدد ہیں یا مفسر وہ یہاں پر اپنے آپ کو بھی صحابہ کرام کی طرح سمجھتے ہیں کہ دنیا کے جمع کرنے کے چکر میں فتح شکست میں بدل گئی. نعوذ باللہ, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جس کو اللہ نے معاف فرما دیا اب اس کے بعد ہمیں کچھ کہنے کا اختیار ہرگز نہیں ہو سکتا. واللہ ذو فضل علی المؤمنین, اللہ ایمان والوں پر بڑے فضل والے ہیں. اللہ ہمیں بھی ان مومنین میں شامل فرمائے جن پر اللہ اپنا فضل فرماتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و نتوب الیک.